اور جو لوگ ہم جتنے بھی اپنے آپ کو کہنے والے, کوئی کہے حنفی کوئی کہے مالکی, ہم اس سے اعتراض نہیں, کہتے رہو, لیکن ایمان تمہارا, عقیدہ تمہارا پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہونا چاہیے. تم اپنے آپ کو بستوی کہو, تم اپنے آپ کو گونڈوی کہو, تم اپنے آپ کو سعودی کہو, تم اپنے آپ کو ہندی کہو, تم اپنے آپ کو پاکستانی کہو, اس سے کیا ہوتا ہے, نسبتوں سے کیا ہوتا ہے. ہم قرآن کے واسطے, آپ پہلے یہ بتائیے, آپ کا نام قادری ہے آگے, ٹھیک ہے, احسان قادری, قادری آپ بتائیے ایک منٹ, جی جی, اللہ نے قادری بننے کا حکم کہیں دیا؟ پہلے مجھے یہ بتائیے, پہلے مجھے آپ یہ بتائیے, آپ دیکھیے آپ بات کرتے مت جائیے, ایک سوال کا جواب دیجیے پہلے, سوال آپ بات کرنا, اگر آپ بات کرنا چاہتے تو ابھی بیٹھے ریکارڈنگ کرتے ہیں, بات کرتے ہیں.